پر ہر ایک فدا آج سمائے تم پر ہر ایک فدا نائی بے ماتم ناز کرتا جہاں نائی بے ماتم ناز کرتا جہاں بزرگوں کی دعا سے ملا وہی مقام بزرگوں کی دعا سے ملا وہی مقام آج در سے بخاری کا اختتام آج در سے بخاری کا دن اختتام شیخ شاہد شیخ شاہد سے ہے منور جہاں شیخ شاہد سے ہے منور جہاں ہے غفور غفار مشفق یہاں ہے غفور مشفق ہے غفور غفار مشفق یہاں چھوٹ جائے چھوٹ جائے گش فرقت کا ہم سے جان چھوٹ جائے گش فرقت کا ہم سے جان آج در سے بخاری کا ہے انتظام آج در سے بخاری کا ہے انتظام مفتی حمزہ رفاقت سے ہر دل کھلے مفتی حمزہ رفاقت سے ہر دل کھلے مفتی حمزہ رفاقت سے ہر دل کھلے مفتی منصف کی شفقت کے موتی بہے مفتی حمزہ رفاقت کے ہر دل کھلے مفتی حمزہ رفاقت سے ہر دل کھلے مفتی منصف کی شفقت کے موتی بہے اے درِ خاں اے درِ خاں تمہارے یہاں خاص عام اے درِ خاں تمہارے یہاں خاص عام آج در سے بخاری کا دہے اختتام آج در سے بخاری کا ہے اختتام ہر چمن میں ہر طرف ہے چمن میں خوشی کا پیام مفتی زاہد ریاست بھی مفتی زاہد ریاست پہ ہے قدردان مفتی زاہد ریاست پہ ہے قدردان عبدالرزاق سا پائیں گے ہم کہاں عبدالرزاق سا پائیں گے ہم کہاں آپ کا کرتے ہیں ہم سبھی طرح کا کرتے ہیں ہم سبھی احترام آج در سے بخاری کا ہے اختتام آج در سے بخاری کا ہے اختتام مفت سالم رفاقت پہ نازا سبھی مفت سالم رفاقت پہ نازا سبھی مفت سالم رفاقت پہ نازا سبھی دل نہیں مانتا ہے دل نہیں مانتا ان کو چھوڑے کبھی مفت سالم رفاقت پہ نازا سبھی دل نہیں مانتا ان کو چھوڑے کبھی ان کو چھوڑے کبھی ان کی تدریس ان کی تدریس سنتے تھے ہم صبح و شام آج ختم بخاری
طریقہ ہے اختتام، آج ختم بخاری کا ہے اختتام۔ علم قرآن کے ماہر بھی میں، علم قرآن کے ماہر بھی فرقان رہے، علم قرآن کے ماہر بھی فرقان رہے، درس اسلم پہ ہم سب بھی قربان رہے، درس اسلم پہ ہم بھی اس حمد قربان رہے۔ واقعی دل نشی واقعی یہ کلام، واقعی دل نشی واقعی ہے کلام، آج درس ہے بخاری کا ہے اختتام، آج درس بخاری کا ہے اختتام۔ ہر طرف ہے، ہر طرف ہے چمن میں خوشی کا پیام، آج درس بخاری کا ہے اختتام۔ بخاری کا ہے اختتام، آج درس بخاری کا ہے اختتام، ہر طرف ہے چمن میں خوشی کا پیام، ہر طرف ہے چمن میں خوشی کا پیام۔ مرکز دین کا یہ ہے گلشن، یہاں مرکز دین کا ہے گلشن، یہاں فیض پاتا ہے ہر گل سے سارا جہاں، فیض پاتا ہے ہر گل سے سارا جہاں۔ غیب سے یوں ہوا ہے تیرا انتظام، آج درس بخاری کا ہے اختتام، آج درس بخاری کا ہے اختتام۔ اور استاد محترم صاحب تشریف رکھتے ہیں، ایک شعر جو فرمائش بھی پوری کرتا ہوں۔ آج اسماعیل، آج اسماعیل تم پر ہر ایک فدا، آج اسماعیل تم پر ہر ایک فدا، آج اسماعیل تم پر ہر ایک فدا۔ نائب محتمم ناز کرتا جہاں، نائب محتمم ناز کرتا جہاں، بزرگوں کی دعا سے ملا ہے مقام، آج درس بخاری کا ہے اختتام، آج درس بخاری کا ہے اختتام۔ ہر طرف چمن میں خوشی کا پیام۔ میں تو ویسے آ گیا، مجھے بتائیں کیا پروگرام آپ کا خیال ہے۔